औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमासी यूनुस। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की जंग के बारे में और उसके साथ हम बात करेंगे तहरीक लब्बैक यानी टीएलपी के ऊपर कि मुस्तकबिल में हमें ये क्या नज़र आता है और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जंग का हमें मुस्तकबिल क्या नज़र आता है, ये जंग कब तक रुकती दिखाई देती है, क्या ये जंग रुकेगी या तूल पकड़ेगी, इन तमाम चीज़ों पर बड़ी ही तफसील से बात करेंगे। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो का आगाज़ करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ के नोटिफ़िकेशन आप लोगों को नसीब हो सके। इसके अलावा जो लोग भी अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, स्क्रीन पे मेरे नंबर मौजूद हैं, इन पे मेरे से राब्ता कर सकते हैं। बहुत ही मुनासिब सी फ़ीस के साथ मुकम्मल रहनुमाई दी जाती है। तो बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। आप लोगों के साथ मैंने प्रेडिक्शन शेयर की थी सुहेल अफरीदी साहब के बारे में और मैंने आपको बताया था कि इस वक्त सुहेल अफरीदी साहब बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हैं और उनकी टीम बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है, डेफिनेटली वो अर्थ की तरफ जाएगी। उस वक्त मैंने ये प्रेडिक्शन शेयर की थी जब बहुत ज़्यादा क्रियोस था फैला हुआ, हर तरफ यही हर तरफ यही एक बात सुनने को मिल रही थी कि गवर्नर राज लग जाएगा। बहुत सारे उस वक़्त इंटरव्यूज़ और बयानात आए कि तहरीक इंसाफ की तरफ से नामज़द सुहेल अफरीदी साहब को ओथ नहीं उठाने दिया जाएगा। ओथ उठाना हमें मंज़ूर नहीं। उस वक़्त मैंने आप लोगों के साथ प्रेडिक्शन शेयर की थी। मैंने आपको बताया था गवर्नर राज लगेगा नहीं, लेकिन इस तरह की सिचुएशन बनती दिखाई दे रही है। यानी कि चीज़ें जो है फ़ोर्सेस के हाथ में जाती दिखाई दे रही हैं। और उस वक़्त एक बहुत ही नाखुशगवार वाक़या हुआ जहाँ पर तहरीक लब्बैक के कारकुनान जो कि पुरअमन एहतजाज कर रहे थे, निहत्थी अवाम पर गोलियाँ चलाई गईं। तो वो भी कहीं न कहीं चीज़ें एक्टिवेट हो गईं और वो प्रेडिक्शन भी मेरी एक्यूरेट गई कि सुहेल अफरीदी साहब ने ओथ उठाया और बड़े ही दबंग अंदाज़ में उन्होंने ओथ लिया। तो उसमें हम उनका ये पीरियड कैसा रहेगा, वो किस तरह का वर्क करेंगे, इस पर तो बड़ी तफ़सील से हम बात करेंगे। उनका ओथ चार्ट जब मैं एक्सप्लेन करूँगी तब आपको बताऊँगी, लेकिन आज बाकी रही बात टीएलपी की, तो टीएलपी की अगर आप थोड़ा-सा देखें तो टीएलपी ने 2017 में जब फैज़ाबाद में धरना दिया था, तो उस वक़्त ही इन लोगों के साथ कमिटमेंट हुई थी कि दोबारा ये रोड्स ब्लॉक नहीं करेंगे और इस तरह से कुछ फैज़ाबाद के धरने में इनके साथ मुआहदे हुए थे। उसके बाद दोबारा इमरान खान साहब के दौर में 2022 में तहरीक लब्बैक ने एक दफ़ा फिर धरना दिया, जब वक़्ती तौर पर इस पार्टी पर पाबंदी आयद हो गई और उसके बाद ये दोबारा से पाबंदी उठा ली गई। अब एक बार फिर तहरीक लब्बैक ने एहतजाज किया और उसमें भी मैंने आप लोगों के साथ प्रेडिक्शन शेयर की थी कि इस वक़्त जुपिटर बहुत लास्ट डिग्रीज़ पर है और पाकिस्तान में जो पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो उसमें दुश्मन और मुखालिफिन पूरी तरह एक्टिवेट है। तो ये टाइम धरने के लिए और इन चीज़ों के लिए ठीक नहीं था और मैंने आप लोगों के साथ प्रेडिक्शन शेयर की है कि मुझे टीएलपी पर दोबारा से पाबंदी लगती दिखाई देती है। 29 मार्च 2025 को जब सैटर्न का ट्रांजिट हुआ था पाइसिस साइन में, तो तब मैंने कहा था कि पाइसिस जो है रूहानियत का साइन है और सैटर्न की पहली नज़र मज़हबी अमूर के घर पे जा रही है, मज़हबी जमातों को काम नहीं करने दिया जाएगा और सारी चीज़ें फोर्सेस के हाथ में जाएँगी। इस वक़्त इंटेलिजेंस एजेंसियाँ मुनज़्ज़म होंगी, लेकिन फोर्सेस और अदालतें पैसिव हो जाएँगी और ये चीज़ आप लोगों ने देखी है। तो फ़िलवक़्त मैं यही कहूँगी कि मुझे तहरीक लब्बैक फ़ौरी तौर पर एहतजाज करती या सामने आती दिखाई नहीं दे रही है और तहरीक लब्बैक पर पाबंदी आयद की जा सकती है। बाकी जुपिटर का ट्रांज़िट नेक्स्ट कैंसर साइन में हो रहा है, जब जुपिटर अपना थोड़ा अरूजी डिग्रियों पर जाएगा उस वक़्त एक दफ़ा से फिर तहरीक लब्बैक जो है हमें या मज़हबी पार्टियाँ कुछ दोबारा से मंज़र आम पर नज़र आएँगी। लेकिन जिस तरह से अब प्रोटेस्ट और ये सारी चीज़ें थी फ़िलवक़्त इनके लिए एक मुश्किल टाइम है। अब हम बात करेंगे
پاکستان نے جب افغانستان پر اٹیک کیا، اگر اس وقت کا ذائچہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں تو کینسر اسینڈنٹ رائز تھا، ٹھیک ہے۔ 9 اکتوبر کو یہ اٹیک کیا گیا اور کینسر اسینڈنٹ میں کیا گیا۔ کینسر چونکہ موویبل اسینڈنٹ ہے اور کینسر ایموشنز کا سائن ہے، ایموشنل ہو کر اپنے وطن کی سرزمین کے باعث جو میں بار بار ادھر خدشات اور اٹیک ہو رہے تھے ان کے باعث سے ان کو بیس بنا کر یہ اٹیک کیا گیا۔ تو موویبل سائن میں چیزیں جو ہے ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی، فکس سائن میں چیزیں ایک دیر پا چلتی ہیں، لیکن موویبل سائن میں کمیونیکیشن، مذاکرات، ایگریمنٹ، ان چیزوں کی کہیں نہ کہیں جو ہے وہ گنجائش باقی رہتی ہے۔ جب وہ فکس سائن ہوتا ہے تب اس طرح کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ جب یہ اٹیک کیا گیا اس وقت موویبل سائن تھا، ٹھیک ہے، اور ایموشنل ہوتے ہوئے ایک کام کیا گیا، اٹیک کیا گیا اور اس کو بیس بنا کر جس میں ایک کشیدگی جو ہے وہ بہت بڑی کشیدگی نے جنم لیا۔ اور آپ دیکھیں کہ ہمارے بہت سارے نوجوان اس وقت شہید ہو چکے ہیں، شہادت پا چکے ہیں۔ عام انسانیت میں کسی کی بھی ڈیتھ ہو، چاہے وہ آپ کا دشمن ہی کوئی ہونا ہو، انسان کی ڈیتھ ایک بہت بڑا المیہ ہوتی ہے، لیکن جب سیکیورٹی فورسز میں، سیکیورٹی اداروں میں سیکیورٹی کو مینٹین کرنے والے کسی جوان کی شہادت ہوتی ہے تو وہ ایک الگ چیز ہو جاتی ہے، یعنی کہ وہ سیکیورٹی اداروں کے لیے اور ملک کی سیکیورٹی کے لیے ایک بہت بڑا کوسچن مارک بن جاتی ہے۔ تو یہاں پر ایک سیکیورٹی اداروں کی طرف سے جو ہمیں بہت سارے نوجوانوں کی شہادتوں کی خبر موصول ہو رہی ہے وہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، اور ہمیں اس کے بارے میں بہت سنسیئر ہو کے سوچنا چاہیے۔ اور ہوتا کیا ہے کہ افغانستان کو انٹرنیشنل لابی یوز کرتی ہے اور وہ پاکستان میں جو ہے آ کر گڑبڑ کرتے ہیں، کچھ نشانے بناتے ہیں مقامات کو، کچھ ہمارے نوجوانوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے اور ان کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ ایک اسٹیپ لیا گیا۔ تو آپ لوگوں کو یاد ہوگا میں نے جب 5 جنوری کی پریڈکشن کی تھی تو اس وقت میں نے دو کنٹریز میں جنگ کی پیشگوئی کی تھی، اور پاکستان کے جو کہ آپ نے دیکھا کہ ایک بڑی جنگ اسرائیل اور ایران کی صورت میں ہمیں نظر آئی۔ اس کے بعد میں نے دوسری جو ہے پاکستان کے بارڈرز پر کشیدگی کی پریڈکشن دی تھی، اور اس میں نے بالخصوص افغانستان کے بارڈر کو مینشن کیا تھا کہ مجھے یہاں پر کشیدگی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو اس سے پہلے پاکستان اور انڈیا کی بھی جو ہے ایک جھڑپوں کا سلسلہ شروع ہوا، لیکن وہاں پر نقصان ایسا نہیں تھا، اتنا جانی نقصان نہیں ہوا جتنا جانوں کا ضیاع ابھی افغانستان کی وار میں ہو چکا ہے۔ اگر افغانستان کے چارٹ کو میں شیئر کرتی ہوں نا، تو جب افغانستان کے چارٹ کو آپ دیکھیں آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ اسکارپیو اسینڈنٹ کا سائن ہے، اور اس وقت مارس کا ٹرانزٹ جو یعنی کہ اسکارپیو کا جو لارڈ ہے مارس، وہ ان کے 12 اس میں جا چکا ہے، ان کے بارڈر فورسز کا 6 لارڈ بنتا ہے۔ تو بارڈر فورسز اور کشیدگی کی طرف تو یہ ایک بہت بڑا اشارہ ہے۔ یہاں پر میں آپ لوگوں کو ایک پریڈکشن یہ دیتی ہوں کہ جوپیٹر جو ہے نا اس اپنا ہاؤس چینج کرنے والا، جیسے ہی ہاؤس چینج کرے گا اس پر بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی چیزیں، لیکن فی الوقت یہ ہے کہ اگر جوپیٹر ادھر سے مارس کا ٹرانزٹ اسینڈنٹ میں چلا جائے گا، تو اسینڈنٹ جب مارس اسینڈنٹ میں ٹرانزٹ کرتا ہے تو وہ مزید انرجیٹک ہوتا ہے، آگ بگولا ہو جاتا ہے، لیکن وہاں پر کیتو پڑا ہوا ہے۔ تو مارس سے جب کیتو پر آئے گا نا اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ اس جنگ کو رک جانا چاہیے ہے، لیکن چونکہ اس وقت آپ کو بھی بہت اچھے سے اس چیز کا اندازہ ہے کہ اس جنگ کے پیچھے انٹرنیشنل لابی ہے، اور انٹرنیشنل لابی اتنی جلدی ان چیزوں کو رکنے نہیں دے گی۔ اگر یہ ٹائم گزر جاتا ہے تو یہ جنگ تھوڑا طول پکڑے گی۔ تو دوسری چیز اگر میں ذائچہ پاکستان کو دیکھتی ہوں تو وہاں پر زحل کا ٹرانزٹ، اس کے علاوہ میں نے 14 اگست کو جب ذائچہ شیئر کیا تھا ذائچہ پاکستان، تو اس میں بھی بڑے کھلے الفاظ میں بتایا تھا کہ اس سال مجھے ملک میں جنگ جیسی صورتحال بنتی دکھائی دیتی ہے۔ تو یہاں پر پاکستان افغانستان کے بارڈر پر ایک جنگی کشیدگی بن گئی، ایک بہت سخت قسم کی کشیدگی دکھائی دے رہی ہے یہاں پر۔ اگر انٹرنیشنل لابی چونکہ اتنی جلدی اس کو رکوانے کے بارے میں سوچے گی نہیں جب تک کہ سب کو ان کے مفادات نہیں مل جاتے ہیں۔ یہاں
جب سیٹرن کا جو ٹرانزٹ ہے جب تک 2027 تک پاکستان کے زائچہ کے 12 ہاؤس میں رہے گا تب تک پاکستان اسی طرح جنگی صورتحال میں رہے گا. باقی وقت اگر اس زائچے کو میں تفصیل سے دیکھتی ہوں تو وہ وقفے کے ساتھ یہ جنگ مجھے ہوتی دکھائی دیتی ہے. کبھی یہ رک جائے گی اور کبھی دوبارہ سے شروع ہو جائے گی. اگر اچھے طریقے سے ماسکیتو کے ٹرانزٹ میں یہ رک جاتی ہے جنگ تو اس کے بعد نہیں جائے گی, لیکن اگر اس ٹائم پہ پراپر انداز میں رکی نا تو یہ وقفے کے ساتھ طول پکڑتی دکھائی دیتی ہے. باقی میرا تو ملک ہے اور میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہر پریشانی سے ہر مشکل سے دور رکھے اور میرے ملک کے جوانوں پر میری ملک کی عوام پر اپنی رحمتوں کے سائے بنائے رکھے. نہ آپ لوگ بھی اپنے ملک کے لیے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں. اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.